अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। भारत चीन जंग, दोनों ममालिक जंग के लिए तैयार हैं। मोदी ने चीन से झड़प के बाद फौजी को इजाफी इख्तियारात देने का ऐलान कर दिया। और वीडियो के दूसरे टॉपिक में बताएंगे कि पाक चीन सरहदी तनाज़ा, पाकिस्तान मैदान में कूद पड़ा, चीन की मुकम्मल और भरपूर हमायत का ऐलान कर दिया। और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि चीन दुनिया की सुपर पावर बनने की जानिब गामजन है। चीन रवां साल के आखिर तक वाजिबुल अदा कुछ अफ्रीकी ममालिक के बिला सूद कर्जों को माफ करेगा। शी जिनपिंग का धमाका खेज ऐलान सामने आ गया। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करता हूं कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। और आप सबसे गुजारिश है कि नीचे अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। दोस्तों, नरेंद्र मोदी ने आबनाए मलाक्का में जंगी बहरी जहाज चीन की सरहद पर 100 लड़ाका हथियारें तैनात करने की इजाज़त दे दी है। चीनी फौज ने भी जंगी साजो सामान भारतीय सरहद पर पहुंचाना शुरू कर दिया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने चीन से झड़प के बाद फौज को इजाफी इख्तियारात दे दिए। तफसीलात के मुताबिक भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपनी फौज को इजाफी इख्तियारात देते हुए रिजर्वर बढ़ाने का हुक्म दे दिया है, जबकि आबनाए मलाक्का में जंगी बहरी जहाज और चीन की सरहद पर 100 लड़ाका हथियारें तैनात करने की इजाजत दे दी है। रूसी खबरसां एजेंसी का कहना है कि यह फैसला लद्दाख के इलाके वादी गलवान में चीन के हाथों भारी जानी नुकसान के बाद गुज़िश्ता रोज भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की ज़ेरे सदारत एक आला सतही इजलास में हुआ। भारत की तीनों मुसल्लह अफवाज बहरी और फजाइया को मजबूत रवाबित कायम करके अपनी ज़रूरियात को तरजीह देने का भी कहा गया। ज़राए के मुताबिक भारतीय अफवाज जंग के लिए तैयार है, लेकिन जंग के लिए उनके पास सिर्फ 20 दिन का स्टॉक मौजूद है। दूसरी जानिब बताया गया है कि चीनी फौज की मगरबी खित्ते में नकलो हरकत जंगी साजो सामान भारतीय सरहद पर पहुंचा दिया। चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने मिसाइलों के तजर्बे और फौजी मशकें शुरू कर दी हैं, जबकि मजीद फौजी दस्ते भी भारतीय सरहद की जानिब रवाना हो गए हैं। भारत और चीन के लद्दाख में बढ़ते हुए तनाव की वजह से दोनों ममालिक की फौजें हाई अलर्ट हैं, जबकि चीन ने भारतीय जंगी साजो सामान भी भारतीय सरहद की जानिब भेज दिया है। चीनी फौज ने अपने मिसाइलों के तजर्बे भी किए हैं और फौजी मशकें भी जारी हैं। चीनी फौज बिल्कुल चाको चौबंद होकर भारत के किसी भी जवाहिराना हमले का जवाब देने के लिए तैयार बैठी है, जबकि चीन की जानिब से भारत को कोई सरप्राइज भी दिया जा सकता है। इसके अलावा चीन के साथ सरहदी झड़पों में भारत के 47 फौजी हलाक हो गए हैं। कल तक 20 फौजियों की हलाकत की तस्दीक की है, लेकिन दूसरी जानिब बताया गया है कि 47 फौजी मजीद हलाक हुए हैं। ज़राए के मुताबिक भारतीय फौजियों की लाशें कई घंटे तक सरहद पर पड़ी रही हैं। दूसरी जानिब चीन और भारत की जंग में पाकिस्तान कूद पड़ा है। पाकिस्तान का भारत के खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। पाकिस्तान का चीन और भारत के दरमियान लद्दाख में सरहदी तनाज़े पर रद्द-ए-अमल सामने आया है। उन्होंने भारत को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि लद्दाख चीन का एक हिस्सा है। लद्दाख भारत और चीन का दो तरफा मामला है। उनका मजीद कहना था कि चीनी वजीर खारजा के मुताबिक दोनों ममालिक मुज़ाकरात के लिए रज़ामंद हैं। चीनी वजीर खारजा ने बातचीत से मामला हल करने पर रज़ामंदी जाहिर की। उनका मजीद कहना था कि भारत खित्ते में दरअंदाजी को बढ़ा रहा है। भारत को चाहिए कि अपने अमाल पर नजर रखे, क्योंकि भारत हर जानिब से बुरी तरह शिकस्त खा रहा है। उनका मजीद कहना था कि चीनी फौज को जब भी पाकिस्तान की जरूरत पड़ेगी तो चीनी फौज के लिए पाकिस्तानी फौज तैयार है।
قبل ازیں جرمن وزیر خارجہ مائکو ہیس نے بھارت اور چین پر زور دیا ہے کہ وہ سرحدی کشیدگی کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ماسک کے بقول بھارت اور چین کے مابین اس تنازع میں جرمنی براہ راست ملوث نہیں ہوگا، لیکن وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے گا۔ کوئی عسکری جھڑپ شروع نہ ہو۔ قبل ازیں دیگر عالمی طاقتوں نے بھی دونوں ممالک پر زور دیا تھا کہ وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ لداخ کی متنازع وادی گلوان میں ایک خون ریزہ جھڑپ میں 20 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کے بعد دونوں ہمسائے ممالک میں تناؤ بڑھ گیا ہے۔ خیال رہے کہ لداخ میں چین اور بھارت کے فوجیوں کے درمیان ہونے والی تازہ ترین جھڑپوں اور ہلاکتوں کے بعد چینی فوج کے ترجمان کی جانب سے بیان جاری کیا گیا ہے کہ پیپلز لبریشن آرمی کے ترجمان چین اور بھارت کے سرحدی علاقے میں ہونے والی جھڑپوں کی تفصیلات سامنے لے آئے۔ کرنل ذہان شوہائی کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں دونوں ممالک کے فوجی حکام کے درمیان ہوئے مذاکرات میں کچھ معاملات طے پائے تھے، تاہم پھر بھارتی فوجیوں نے اپنا وعدہ توڑتے ہوئے سرحدی حدود کی خلاف ورزی کی اور جان بوجھتا اشتعال انگیزی حملوں کا آغاز کیا۔ بھارتی فوج کی ان حرکتوں کے نتیجے میں شدید جھڑپیں ہوئیں اور بھارت کو جانی نقصان برداشت کرنا پڑا۔ ان کا کہنا ہے کہ بھارت اپنی حرکتوں سے باز آ جائے، بھارتی فوج اشتعال انگیز روز کا سرحد پر چینی فوج سے بات چیت کرے اور سیدھی راہ پر آئے، ورنہ بھارت کو شدید نقصان پہنچایا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چینی فوج ہمہ وقت تیار بیٹھی ہے، وہ کسی بھی حملے کا جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کو کبھی بھی سرپرائز مل سکتا ہے۔ بھارت اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ ایسی تراندازیاں کر کے چین کے سامنے اپنی پاور شو دکھائے گا تو وہ جانتا نہیں ہے کہ چین کی طاقت بھارت سے کہیں زیادہ ہے۔ وہ بھارت کو ہر طرف سے منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ چین کی ٹریننگ ایسے وقت میں چین کی فوجی مشقیں بھی جاری ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہمیں ضرورت پڑی تو مزید دستے بلوائیں گے اور بھارت کو ہر طرف سے منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھارت اگر یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح کی حرکتیں کر کے وہ لداخ اور مقبوضہ کشمیر کی حیثیت بدل دے گا تو وہ اس کی بھول ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 370 کی منسوخی کے بعد بھارت کی سرکار پاگل ہو چکی ہے اور اب بھارت کو فیصلہ بدلنا پڑے گا اور بھارت کو فیصلہ ہر صورت بدلنا پڑے گا کیونکہ چین وہ رضامند نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر بھارت کی سرکار نے وہ فیصلہ نہ بدلا تو چینی فوج بھارتی فوج کے بخیے ادھیڑ دے گی۔ اب ہم بات کرنے والے ہیں چین نے اپنی حمایت حاصل کرنے کے لیے مزید قرضے معاف کرنے کا اعلان کر دیا۔ چین رواں سال کے آخر تک واجب الادا کچھ افریقی ممالک کے بلا سود قرضوں کو معاف کرے گا۔ شی جن پنگ کا اعلان سامنے آ گیا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ چین افریقہ تعاون فورم کے فریم ورک کے تحت چین 2020 کے آخر تک واجب الادا بلا سود سرکاری قرضوں کی شکل میں متعلقہ افریقی ممالک کو دیے گئے قرضوں کو معاف کرے گا۔ چینی ریڈیو کے مطابق شی جن پنگ نے چین افریقہ تعاون اور یکجہتی کانفرنس سے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنے خطاب کو کورونا کی وبا سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو افریقی ممالک کورونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہیں، جنہیں شدید مالی نقصان پہنچا ہے، چین عالمی برادری کے ساتھ مل کر ان کے لیے زیادہ سے زیادہ مدد کے حصول کے لیے کام کرے گا۔ چین امید کرتا ہے کہ بین الاقوامی برادری خاص طور پر ترقی یافتہ ممالک اور مالیاتی ادارے افریقہ کے قرضوں کو معاف کرنے یا معطل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ چین افریقی کانٹیننٹل فری ٹریڈ ایریا کی تعمیر اور صنعتی سپلائی چین کو مضبوط کرنے کے لیے افریقہ کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم افریقہ کی حمایت حاصل کر لیں گے۔ اس موقع پر ایک سینئر صحافی نے کہا ہے کہ چین اس طرح کر کے اپنی حمایت حاصل کر رہا ہے۔ چین کو اس وقت پوری دنیا کی حمایت حاصل ہے جبکہ بھارت کو کچھ بھی حمایت حاصل نہیں ہے کیونکہ چین دنیا کو بلا سود قرضے فراہم کرتا ہے جس میں چھوٹے ممالک شامل ہیں، جس میں افریقی ممالک بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ خطے میں بھارت کے ساتھ ایک بھی ملک نہیں جبکہ چین کے ساتھ بنگلہ دیش، نیپال، پاکستان شامل ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اب بھارت کا ٹائم آ چکا ہے اور بھارت کو جو چین کے ساتھ پنگا لیا ہے، بھارت کو اس کا خمیازہ ہر صورت
भुगतना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने दुनिया की सुपर पावर से पंगा लिया है। पेज पर भी जरूर फॉलो करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।